صدقہ اور خیرات میں کیا فرق ہے؟ آپ کے نزدیک آج کے دور میں جتنے بھی فرقے ہیں ان میں سے اسلام کے قریب تر کون ہے؟ دو سوال آپ نے لکھ دیے ہیں، پوری پوری ڈاکٹرین ہے یہ۔ صدقہ اور خیرات کے حوالے سے مسئلہ 95 اے اور بی دیکھ لیں، ایک پنجابی میں صدقہ ہے، ایک عربی میں صدقہ ہے۔ عربی میں صدقہ ہر نیکی کے کام کو کہتے ہیں۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، سبحان اللہ کہنا بھی صدقہ ہے، لا الہ الا اللہ کہنا بھی صدقہ ہے، اللہ اکبر کہنا بھی صدقہ ہے، راستے سے تکلیف دہ چیز کو دور کرنا بھی صدقہ ہے۔ ایک مرد کا اپنی بیوی اور بچوں کے منہ میں لقمہ ڈالنا بھی صدقہ ہے، حتیٰ کہ اپنی بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کرنا بھی صدقہ ہے۔ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ بھی صدقہ ہے، باقی تو ان کو عزم ہو گئی یہ بات۔ تو آپ نے فرمایا اگر تم یہی ضرورت کسی ایسی جگہ سے پوری کرو جو تمہارے لیے اللہ نے حلال نہیں رکھی تو کیا تمہیں گناہ ہوگا؟ کہا یا رسول اللہ ہوگا۔ فرمایا اس کے اوپر پھر ثواب بھی ہوگا۔ یہ تو جنرل ہے۔ باقی ایک نفلی صدقہ، بلکہ اسے کہنا چاہیے واجب صدقہ، جو آپ مان لیتے ہیں کہ جی فلاں کام ہوا تو یہ کروں گا، وہ صرف غریب کو دینا ہوتا ہے۔ عام صدقہ آپ جس کو مرضی کھانا کھلائیں، اسی طریقے سے کسی غریب بچے کی تعلیم کا خرچہ اٹھا لیں، یہ سب کے سب چیزیں۔